अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं हूँ सैयद असगर अली। मैं लेकर आया हूँ आपके लिए अंबिया इकराम की कहानी, और आज मैं आपको सुनाने चला हूँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कहानी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी, पहले रसूल हैं। अल्लाह तबारक ताला ने जब इस पूरी कायनात को बना दिया, इस दुनिया को बना दिया, तो अल्लाह तबारक ताला ने चाहा कि मैं आदम को पैदा करूं, तो उसने तमाम फरिश्तों को जमा किया, और फरिश्तों को जमा करने के बाद उनके सामने अपना इजहार ख्याल किया कि मैं एक इंसान बनाना चाहता हूं जिसको कि मैं ज़मीन के अंदर खिलाफत दूंगा और उसको ज़मीन का नायब बनाऊंगा, और उसको कुछ इख्तियारात भी दिए जाएंगे। जब अल्लाह तबारक ताला ने अपने इस ख्याल का इजहार फरिश्तों के सामने किया, तो फरिश्तों ने कहा कि बारी ताला, हम हैं तेरे लिए हम तो सना करने वाले, और तेरी तकबीर और तेरी पाकी और तेरी बुजुर्गी बयान करते हैं, और जब तू कह रहा है कि इंसान को तू कुछ इख्तियारात भी देगा, तो हो सकता है कि वो दुनिया में फसाद मचाए। अल्लाह तबारक ताला ने कहा, तुम नहीं जानते, मैं जानता हूँ। उसके बाद अल्लाह तबारक ताला ने दुनिया की मिट्टी से, यानी तीन से, गारे से, सड़ी हुई मिट्टी से आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया, और पुतला बनाने के बाद जब वो पुतला खनखनाने लगा, तो अल्लाह तबारक ताला ने फिर फरिश्तों को जमा किया और कहा कि जैसे ही मैं अपने में से इसके अंदर रूह फूंक दूं, तुम सब के सब सजदे में गिर पड़ना। और जैसे ही अल्लाह तबारक ताला ने अपनी रूह फूंकी, और उसके बाद तमाम ही फरिश्ते सजदे में जा पड़े, अलावा इब्लीस के। और इब्लीस कौन है? इब्लीस अज़ाज़ील है, और जिसको हम शैतान के नाम से जानते हैं। कुछ अज़ाज़ील के बारे में समझ लेते हैं। अज़ाज़ील भी फरिश्तों का कह सकते हैं कि उस्ताद था, मुअल्लिमुल मलकूत बन गया था। वो फरिश्तों के काफी करीब था, अल्लाह तबारक ताला के भी करीब था, और ये एक नारी मखलूक है। जैसे फरिश्ते नूरी मखलूक है, और इंसान खाकी मखलूक है, और जिन जो है ये नारी मखलूक है। जिनों का भी ये सरदार था। अज़ाज़ील ने भी जब ये महसूस किया कि इंसान को इख्तियारात दिए जा रहे हैं, तो उसने सरताबी की और कहा कि मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से बनाया है, इसे मिट्टी से बनाया है, मिट्टी का काम हमेशा नीचे रहना है और आग का काम ऊपर बढ़ना है, लिहाजा मैं बेहतर हूँ, अना खैरुम मिनहुम का नारा लगाया, और उसने इनकार कर दिया और उसने एराज किया। अल्लाह तबारक ताला ने इस पर उससे कहा कि तू यहाँ से राने दरगाह हो जा। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने फरिश्तों के सामने पेश किया, और फरिश्तों से कहा कि तुम मुझे तमाम चीज़ों के नाम बताओ। और फरिश्तों ने कहा कि बारी ताला, हमें तो सिर्फ उतना ही इल्म है जितना तूने हमें दिया है। फिर अल्लाह तबारक ताला आदम की तरफ मुतवज्जो हुए, और आदम ने बता दिए तमाम ही नाम जो कि उनके अंदर वदियत कर दिए गए थे। उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने जन्नत में भेज दिया। जब वो अकेलापन महसूस करने लगे, तो अल्लाह तबारक ताला ने उनकी बाईं पसली से एक दिन हज़रत हव्वा सलाम अलैहा को पैदा किया, और हव्वा सलाम अलैहा को पैदा करने के बाद उनका निकाह हज़रत आदम से करा दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और दोनों को अल्लाह तबारक ताला ने कहा कि तुम जन्नत में खाओ, पियो, मौज करो, घूमो, ये सब तुम्हारे लिए, अलावा उस दरख्त के, तुम उस दरख्त का फल कभी मत चखना। हालांकि उस दरख्त का नाम कहीं पर भी नहीं आया है। लोग बहुत से कहते हैं कि वो कोई गेहूं का दरख्त था या कोई एप्पल का दरख्त था, लेकिन उसका नाम कुरान हकीम में नहीं आया है। शैतान चूंकि धुतकार दिया गया था और निकाल दिया गया था, लिहाजा उसने अल्लाह तबारक ताला से वादा लिया कि बारी ताला, मैं तेरे बंदे को, या मैं इस आदम को बहकाऊंगा, मैं इसको वसवसे डालूंगा, तू मुझे ये इख्तियार दे कि मैं इनके ऊपर, यानी इनकी ज़ुर्रियत पर, इनकी औलाद के ऊपर हमला कर सकूं उस जगह से जहां से ये मुझे नहीं देखते हैं। मैं इनके दाएं से हमला करूंगा, मैं इनके बाएं से करूंगा, मैं इनके हर तरफ से मैं इनके ऊपर हमलावर होऊंगा, लिहाजा तू मुझे इख्तियार दे। अल्लाह तबारक ताला ने कहा, जो मेरे बंदे हैं वो तेरे चक्कर में नहीं आएंगे। इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला और कहा कि अल्लाह तबारक ताला ने तुम्हें वो फल खाने से इसलिए रोका है ताकि तुम अमर ना हो जाओ या तुम फरिश्ते ना बन जाओ, लिहाजा तुम्हें उस फल को खाना चाहिए। आदम अलैहिस्सलाम ने वो वसवसा कबूल कर लिया, और उन दोनों ने वो फल खा लिया। जब उन्होंने वो फल खाया, तो अल्लाह तबारक ताला ने जो उनको जन्नत के कपड़े दिए हुए थे वो उनसे खुल गए, और वो एक दूसरे के सामने बरे ना हो गए, लिहाजा वो बहुत नदामत और बहुत शर्मिंदगी करने लगे, और जन्नत के जो पत्ते थे उसके जरिए से अपने सतर को छुपाने लगे, और अल्लाह तबारक ताला से गिड़गिड़ाने लगे। यहाँ एक बात आप नोट करें कि गलती आदम से हुई, तो आदम अलैहिस्सलाम ने नदामत इख्तियार की, अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट की। गलती शैतान से भी हुई, लेकिन उसने अकड़ रखी और गलती ना मानी। दो वजूहात की वजह से अल्लाह तबारक ताला ने दो रिजल्ट दिए कि आदम अलैहिस्सलाम को कुछ कलमात सिखा दिए, जिसके जरिए से उन्होंने अल्लाह तबारक ताला से माफ़ी मांगी और कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लकुनन्ना मिनल खासिरीन। ए रब हमारे, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और तू हमें बख्श दे, अपनी खास रहमत में रख ले, वरना हम नुकसान वालों में हो जाएंगे। अल्लाह तबारक ताला ने उनको माफ़ कर दिया। जबकि शैतान जो है अपनी गलती पाड़ा रहा, तो अल्लाह तबारक ताला ने उसको अपनी रहमत से मायूस कर दिया। इसीलिए उसका एक सिफाती नाम इब्लीस भी है।
ابلیس یعنی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوا کہہ سکتے ہیں، تو وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو گیا۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے جب یہ کپڑے ایک دوسرے کے کھل گئے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس پر غصہ بھی اور کہا بھی کہ آدم تجھ سے میں نے منع کیا تھا کہ تو اس درخت کے قریب مت جانا، لہذا پھر بھی جب آدم علیہ السلام نے معافی مانگ لی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ اب تم دونوں نیچے اتر جاؤ اور جا کر زمین میں رہو، اب زمین کے اندر ہی تمہیں رہنا ہے، زمین میں ہی تمہیں مرنا ہے اور زمین سے ہی تمہیں اٹھایا جائے گا۔ اور ساتھ ہی شیطان بھی اللہ سے وعدہ لے کر نیچے آ گیا اور اللہ تبارک تعالیٰ سے اس نے مکالمہ کیا۔ سورہ سواد کے اندر ساری ڈیٹیل آپ کو مل جائے گی، اور کہا کہ یا رب میں تیری عزت کی قسم کھاتا ہوں، یا رب میں باعث بادل موت کی قسم کھاتا ہوں کہ میں تیرے بندوں کو ضرور بھگاؤں گا، کیونکہ اس کی وجہ سے آج مجھے یہاں سے نکالا جا رہا ہے، لہٰذا میں ذریت آدم کا دشمن بنوں گا، مجھے اختیار دے کہ میں ان کو ایسی جگہ سے حملہ کر سکوں جہاں سے یہ مجھے نہ دیکھ سکے، اور میں ان کے لیے صراط مستقیم پہ بیٹھوں گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر کہا کہ میرے جو بندے ہیں وہ تیرے چکر میں نہیں آئیں گے۔ قصہ آدم و ابلیس پورے قرآن حکیم میں 7 مرتبہ آیا ہے اور سورہ بقرہ کے 4 رکوع میں آیا ہے پہلی بار۔ یہ پہلی بار ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن دراصل یہ 7ویں بار ہے۔ آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہو گئی، اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا، تو پھر نسل انسانی کا بھی ظہور ہونے لگا اور آدم علیہ السلام کے بچے پیدا ہونے لگے، یعنی کہ حوا سلام علیہ کے بچے پیدا ہونے لگے، اور پھر ان کے جو بچے ہوتے تھے جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا ایک لڑکی، اور یہ پروائی ہوا سے بڑھتے تھے۔ ایک دن یہ ہوا کہ 2 بھائی جسے ہم حابیل اور قابیل کہتے ہیں ان کی بھی پیدائش ہوئی، لیکن حالانکہ قرآن حکیم نے ان دونوں کا نام نہیں بتایا۔ اسرائیلی روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے نام تھے، لیکن اس کا تذکرہ سورہ اعراف میں ضرور موجود ہے کہ یہ دونوں بھائی تھے۔ جو چھوٹا بھائی تھا اس نے قابیل نے یہ کہا کہ میرے ساتھ جو پیدا ہوئی ہے لڑکی میں اسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ وہ زیادہ خوبصورت ہے، حالانکہ شادی اس کو بڑے بھائی کو کرنی تھی۔ معاملہ حضرت آدم علیہ السلام کو پیش کیا گیا۔ آدم علیہ السلام نے کہا کہ ایسا نہیں ہوگا، ہاں تم اللہ تبارک تعالیٰ کو راضی کر لو، اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس اپنی قربانی دے دو، ہو سکتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے لیے جو فیصلہ کر دے۔ اس کے بعد دونوں بھائیوں نے یہ طے کیا کہ وہ اپنی اپنی قربانی اللہ کو پیش کریں گے، لہٰذا بڑے بھائی نے چونکہ وہ گڈریا تھا تو اس نے دمبا، خوبصورت دمبا اللہ کی راہ میں دیا، اور اس نے مال مویشی کھیتی جو تھی وہ اللہ کی راہ میں دی۔ پہلے قربانیوں کی قبول ہونے کا معاملہ اس طرح ہوتا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک آگ آسمان سے آتی تھی اور جس کی قربانی قبول ہوتی تھی اس کو وہ بھسم کرتی تھی۔ دونوں اپنی اپنی قربانیوں کو پہاڑ پر رکھائے اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے آگ آئی اور بڑے بھائی کی قربانی دمبے کو قبول کر لیا گیا۔ اس بات سے وہ اور زیادہ غصے میں ہو گیا، دراصل وہ شیطان کے بہکاوے میں تھا اور شیطان نے اسے پوری طرح سے اپنے نرغے میں لے لیا تھا، کیونکہ شیطان اللہ سے وعدہ کر کے آیا تھا۔ وہ بھائی دوڑا بھاگا آیا اور اس نے اپنے بڑے بھائی کے گریبان پکڑ لیا اور کہا کہ تیری قربانی کیوں قبول ہو گئی، میری قربانی کیوں قبول ہوئی؟ تو وہ بھائی بولا کہ اللہ تبارک تعالیٰ متقیوں سے قبول فرماتا ہے۔ اس نے کہا کہ میں تو تجھے قتل کر دوں گا، تو بھی اس کے بھائی نے یہ جواب دیا کہ تو چاہے مجھے قتل کر دے لیکن میں تو اپنی دفاع میں اپنا ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، اور اگر تو ایسا کرے گا تو میرا بھی گناہ تو اپنے سر لے گا۔ لہٰذا وہ نہ مانا اور اس نے ان کا قتل کر دیا۔ ان کے قتل کرنے کے بعد وہ اپنے اس کی لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے بے چین ہونے لگا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک کوہ بھیجا جو کہ مردہ کوے کو ساتھ لایا تھا، اور وہ اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کھود کر اس کوے کو گاڑ رہا تھا۔ تو اس نے جب اس پر نظر پڑی تو وہ پکار اٹھا، ہائے میں اس کوے سے بھی گزرا ہو گیا کہ مجھے یہ آئیڈیا نہیں آیا۔ پھر اس نے اس لاش کو ڈسپوز آف کرنے کے لیے قبر کھودی اور اس کے اندر اس کو گاڑ دیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ دنیا میں جتنے بھی قتل ہوں گے اس سب کا گناہ اس کے بھائی کے اوپر بھی جاتا رہے گا، کیونکہ اس نے نسل انسانی کے اندر قتل کی پہلی بار شروعات کی تھی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو گناہ کی شروعات کرتا ہے سارے گناہ اس کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، چاہے وہ رہے یا نہ رہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جب ان دونوں کو نیچے بھیجا تو ساتھ یہ بھی کہہ دیا تھا کہ وقت وقت پر میرے رسول تمہارے پاس آئیں گے اور ہدایت لے کر آئیں گے۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ جو کوئی بھی پھر اس ہدایت کی پیروی کرے گا تو میں اس کے لیے نہ کوئی غم ہوگا نہ کوئی حزن ہوگا، اور جو میری ہدایت سے منہ موڑ لے گا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ میں اسے نیست و نابود کر دوں گا۔ کیونکہ یہ جنگ دراصل انسان اور شیطان کے بیچ ہو رہی تھی، اور وہ جنگ آج بھی جاری ہے۔ آج بھی شیطان جو ہے بہت زیادہ بندوں کو اپنی طرف کر چکا ہے، اپنی سائڈ میں لے چکا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ میں تجھ سے اور تیرے ساتھیوں سے جہنم کو بھر کر رہوں گا۔ لہٰذا ہمیں یہ اس چھوٹی سی کہانی کے اندر بچوں ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے۔ قرآن نے بھی اس طرح کہا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، اسے تم دشمن ہی سمجھو۔ وہ ہمیں وقت وقت پر بہکاتا ہے، کبھی اپنے دوست کی شکل میں آئے گا، کبھی کسی اور کی شکل میں آئے گا، ہمیں گناہوں کی طرف اکساتا ہے۔ تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جس طرح ہمارے ماں باپ کو اس نے جنت سے نکلوا دیا، ایسا نہ ہو کہ ہم بھی دھتکارے ہوئے ہو جائیں۔ لہٰذا ہمیشہ استغفار پڑھتے رہنا چاہیے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا وظیفہ رکھنا چاہیے۔ اللہ رب العزت کے سننے سادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔